वेलकम बैक नाज़रीन, खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं कि स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन में साइंसदानों और इंजीनियर्स को मेडल्स अता करने की तकरीब का इनेकाद। ISPR के मुताबिक DG स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन लेफ्टिनेंट जनरल नदीम ज़की मंच ने शानदार और नुमाया खिदमात पर 47 साइंसदानों और इंजीनियर्स में मेडल्स तकसीम किए। स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन में साइंसदानों और इंजीनियर्स को मेडल्स अता करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। ISPR के मुताबिक DG स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन लेफ्टिनेंट जनरल नदीम ज़की मंच ने शानदार और नुमाया खिदमात पर 47 साइंसदानों और इंजीनियर्स में मेडल्स तकसीम किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बरतरफ मुलाजमीन को बहाल करने की वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अदालत ने बरतरफ मुलाजमीन की सरकारी मकानात से बददखली को रोक दिया। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में आज 1 रुपया 26 पैसे का इजाफा हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 174 रुपये 19 पैसे पर बंद हुआ। आपको डॉलर के हवाले से आगाह कर रहे हैं। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में आज 1 रुपया 26 पैसे का इजाफा हुआ है। नाज़रीन, वफाकी काबीना का इदारे शुमारियात की महंगाई पर हफ्तावार रिपोर्ट रोकने का फैसला। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से फैसले की मुखालफत की गई है। बिलावल भुट्टो का कहना है कि महंगाई के बाद हफ्तावार अदाद-ओ-शुमार को रोकना अवाम की आंखों में धूल झोंकने के मुतरातिफ है। आदाद-ओ-शुमार छुपाने से मुल्क में महंगाई कम नहीं हो जाएगी। हुकूमत महंगाई छुपाने के बजाय माफिया को नवाजना और अपनी करप्शन को बंद करे। वफाकी काबीना हफ्तावार आदाद-ओ-शुमार रोकने के फैसले को वापस ले। लाहौर हाई कोर्ट ने स्कूलों में कुरान मजीद को बतौर अलग मजमून पढ़ाने के लिए स्कूल की इंस्पेक्शन का हुक्म दे दिया। सरकारी स्कूलों में कुरान मजीद के कोर्स का पर्चा भी लेने का हुक्म दिया गया है। लाहौर से शकील सईद की रिपोर्ट देखिए। सरकारी और निजी स्कूलों और मदारिस में कुरान मजीद को बतौर लहदा मजमून पढ़ाने के केस की समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने सूबा भर के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस को स्कूलों की इंस्पेक्शन का हुक्म दे दिया। सूबाई सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन की जानिब से अमल दरामद रिपोर्ट जमा करवाई गई। अमल दरामद रिपोर्ट की तस्दीक करने के लिए तमाम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस को हुक्म जारी कर दिया गया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि तमाम मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस या उनके नामजद नुमाइंदे सरकारी, प्राइवेट स्कूल्स और दीनी मदारिस के दौरे करेंगे। सूबाई सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन अपनी रिपोर्ट की कॉपी बजरिया CEO एजुकेशन मुतल्लिका सेशन जज को 15 नवंबर तक मुहैया करेंगे। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट दौरा करने वाले सेशन जज या उनके नुमाइंदा को सफरी सहूलियात समेत तमाम सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाएंगे। इंस्पेक्शन करने वाले सेशन जजेस या नुमाइंदगान चेक करेंगे कि स्कूलों में कुरान मजीद की बतौर लहदा मजमून तालीम दी जा रही है या नहीं। अदालत ने हुक्म दिया कि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल बजरिया DG डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी तमाम सेशन जजेस को अदालती हिदायतनामा अरसाल करें। दूसरी जानिब सरकारी स्कूलों में कुरान मजीद के कोर्स का पर्चा लेने का हुक्म जारी कर दिया गया। पहली तक 5वीं जमात के तलबा को 50 नंबरों पर मुश्तमिल नाजरा कुरान का पर्चा देना होगा। गैर मुस्लिम तलबा से 100 नंबरों पर मुहित अखलाकियात का पर्चा लिया जाएगा। साथी रिपोर्टर सुलेमान चौधरी के साथ शकील सईद, 92 न्यूज़ लाहौर। लंदन के नवाही इलाके स्लाव की जामे मस्जिद में बसारत से महरूम अफराद और बुजुर्गों के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें उलमा कराम ने नाबीना अफराद, बुजुर्गों और ज़ईफ़ों को दीनी तरबियत दी। शुरका को दस्तावेज़ी फ़िल्मों के ज़रिए इस्लामी तारीख़ और शायर से आगाह किया गया। शुरका के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ ज़ियाफ़त का भी एहतमाम किया गया। तफ़सीलात वसीम काज़मी की इस रिपोर्ट में। स्लाव की मरकजी जामे मस्जिद स्टोक पोचीज लेन ने एक खसूसी तकरीब का एहतमाम किया, जिसका मकसद मुआशरे के मखसूस तबकात को दीनी शुआर से आगाह करना था। तकरीब में बसारत से महरूम अफराद के अलावा कम्युनिटी की बुजुर्ग और ज़ईफ़ुल उम्र शख्सियात ने बिला रंगो नस्ल की तफरीक के साथ शिरकत की। मस्जिद इंतज़ामिया ने शुरका को इस्लाम की तारीख और शुआर से आगाह किया, दीन इस्लाम के रोशन पहलुओं और तालीमात के हवाले से ब्रीफिंग दी। शुरका को मुख्तलिफ दस्तावेजी फिल्में भी दिखाई गईं। तकरीब में ख़वातीन और हज़रात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले शुरका ने इस्लाम, दीनी तालीमात, अकायद और दीगर मौज़ूआत पर सवालात किए। मस्जिद के ट्रस्टी और साबिक मेयर स्लाव राजा लतीफ़ ने कहा कि ऐसे अफराद हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं, हम उनकी कदर करते हैं। उनको मस्जिद में हर साल दावत दी जाती है ताकि हम बैठ कर एक दूसरे के जज्बात और ख्यालात को जान सकें। आज हमारे यहाँ ब्लाइंड्स एसोसिएशन के लोग आए हुए हैं। हर साल आते हैं, कोविड की वजह से 2020 में नहीं आ सके, लेकिन आज ये पहली विजिट है इनकी। जब ये आते हैं और उनको हम बैठा देते हैं, इशा की नमाज जो है उन्होंने ऑब्जर्व की है, प्रेजेंटेशन होती है। प्रेजेंटेशन जो है वो इस्लाम के बारे में होती है
या आधे घंटे की प्रेजेंटेशन होगी और उसी में क्वेश्चन और आंसर भी होंगे। उसके बाद उनके लिए एग्जीबिशन जो है फर्स्ट फ्लोर पर रखी हुई है। प्रोग्राम का क्या फायदा समझते हैं, क्या इसका कम्युनिटी को क्या फायदा है? इसका फायदा एक तो है कम्युनिटी से इन टच रहना, और दूसरा फायदा कि इंटरेक्शन होती है, और वो लोग भी जो ब्लाइंड हैं वो भी समझते हैं कि उनकी भी कोई वैल्यू है। कोई अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो जो इनको वेलकम करती हैं और आते हैं और कुछ सीख कर जाते हैं, क्योंकि उन्हें प्रेजेंटेशन दी जाती है। शुरका की दिलचस्पी के लिए मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए गए, जबकि आखिर में उनकी शानदार ज़ियाफत से खातिर मदारत की गई। बेहतरीन मेहमान नवाजी पर शुरका ने मस्जिद इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। लंदन के नवाही इलाके इस्लाओ में पाकिस्तान से आए मुमताज़ शायर और अदीब चौधरी मोहम्मद एतजाज़ ताज के एजाज़ में तकरीब सजाई गई, जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी की नुमायां अदबी, सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वसीम काज़मी की इस रिपोर्ट में। दानिस्तान ने भी क्या क्या न किया, लाज रख ली मेरे कमली वाले ने, रसवा न किया। लंदन के नवाही शहर स्लाओ के एक मुकामी बैंक्वेट हॉल में मुनक्किद की जाने वाली तकरीब के मेज़बान ओवरसीज पाकिस्तानीज वेलफेयर कौंसिल के मरकजी सदर हाजी आबिद हुसैन थे। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। इस मौके पर शुरका की पुरजोर फरमाइश पर चौधरी मोहम्मद एतजाज़ ताज ने अपना कलाम सुनाकर दादो तहसीन भी वसूल की। ਭਰੀ ਚੰਗੇਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵਟਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੇ ਬੈਠਾ, ਫੁੱਲਾਂ ਭਰੀ ਚੰਗੇਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵਟਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੇ ਬੈਠਾ, ਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਸੁੰਨੇ ਵੇੜੇ ਕਾਲੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਬੈਠਾ, ਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਸੁੰਨੇ ਵੇੜੇ कालियां जुल्फां खोल के बैठा। तकरीब के शुरका का कहना था कि उर्दू अदब के साथ साथ इलाकाई जुबान में की जाने वाली शायरी भी बतदरीज ज़वाल पजीर होती जा रही है, जबकि नौजवान नस्ल भी इस कौमी विरसे को भूलती जा रही है। मौरूसी अदब नई नस्ल तक मुंतकिल करने के लिए हमें सोचना होगा। शुरका का कहना था इस किस्म की तकरीबात के साथ साथ अदबी मुशायरे और मुज़ाकरे मुनक्किद करवाना वक्त की ज़रूरत है, ताकि नौजवानों में अदबी ज़ौक़ पैदा किया जा सके। बैरून मुल्क पाकिस्तान की याद भी बढ़ती है, पाकिस्तान से प्यार भी बढ़ता है, और यहाँ पे पंजाबी की शायरी अपने पंजाब को रोशन करने के लिए, अपने पाकिस्तान को के नाम को रोशन करते हुए मुझे फ़ख्र महसूस होता है। आज मेरा बचपन का दोस्त भी है, हमारा क्लास फेलो भी है, और ये एक शायर भी है। तो ये बरतानिया के दौरे पे आया हुआ है, तो मैंने सोचा कि इसी बहाने, क्योंकि कोविड की वजह से एक बड़ा अरसा हो गया हम दोस्त इकट्ठे बैठ नहीं सके, तो एक बहाना मैंने तलाश किया है कि वो आया है, तो इसी की वजह से हम इकट्ठे दोस्त जो है ना बैठ के गपशप लगा लें। जो ये एतजाज़ साहब को हम यूके में वेलकम करते हैं, भाई आबिद की बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने ये बहाना बनाया सब दोस्तों को इकट्ठा करने का। और उनकी वाकई जी जो उनकी शायरी है माशाल्लाह, गुजरात में तो वो काफ़ी मशहूर है, पाकिस्तान लेवल पे इधर भी वो आए हैं। आज माशाल्लाह हमने उनकी शायरी सुनी तो माशाल्लाह बहुत मज़ा आया। आज की जो महफिल का इनेकाद OPWC के मरकज़ी सदर हाजी आबिद हुसैन साहब ने किया और दोस्तों को इकट्ठा किया है, और हमारे गुजरात से जो हमारे शायर हैं चौधरी आज़ाद ताज साहब तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने जो अपना पंजाबी में भी और उर्दू में भी जो कलाम सुनाया है, गो कि यहाँ पे हमारे ब्रिटिश बोर्न बच्चे भी बैठे हैं और हमारी कम्युनिटी के अहबाब यहाँ पे बैठे थे, तो वो दोनों ज़बानें ज़रा हमारी अपनी ज़बानें हैं। तो ये बहुत अच्छा लगता है कि हमारे सकाफ़ती विरसा को बरतानिया और यूरोप में और मिडल ईस्ट में जो ओवरसीज़ की कम्युनिटी है, वो अपनी जो बेस है, जो अपनी सकाफ़त है, जो अपनी ज़बानें हैं, उनको ना भूलें। तकरीब में चेयरमैन OPWC नईम अब्बासी नक्शबंदी, सदर PPP ग्रेट लंदन मियाँ सलीम, नायब सदर चौधरी आफ्ताब, चौधरी फैसल तहरीक इंसाफ के असलम डोगर, सदर उलमा मशाइख फोरम प्रोफेसर मसूद हजारवी, राजा शाहिद, राजा नवाज, मोहम्मद हुसैन डोगर, मियाँ असगर, चौधरी शौकत, चौधरी इमरान, अयाज रफीक, हाफिज नसीर समेत कम्युनिटी के दीगर अफराद ने शिरकत की। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन।
برطانیہ میں مسلسل بلند ہوتی گیس کی قیمتوں کی وجہ سے انرجی بلز تو بڑھیں گے، لیکن مینوفیکچررز نے بڑھتے ہوئے اخراجات کے سبب اشیاء مہنگی کرنے کا انتباہ جاری کر دیا۔ ملک بھر میں اکتوبر کے مہینے میں اشیاء خوردونوش کی قیمتوں میں خوشربا اضافہ ہوا ہے اور افراط زر بھی 2.1% تک بڑھ چکی ہے۔ مزید تفصیلات غلام حسین آوان کی اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں مہنگائی کا طوفان آنے کا خدشہ۔ اکتوبر کے مہینے میں ملک بھر میں اشیاء خوردونوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ افراط زر میں بھی غیر معمولی اضافہ ہو گیا۔ آئندہ برس موسم بہار میں گھریلو صارفین کے انرجی بلز میں 400 پاؤنڈ تک اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر گیس کی قیمتیں مسلسل بلند رہیں تو پرائس کیپ بھی بڑھانا پڑے گا، جبکہ انرجی کے بڑھتے بل اور دیگر اخراجات کے سبب اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ بھی ناگزیر ہو گیا ہے۔ حالیہ ہفتوں میں 9 گیس سپلائر کمپنیاں دیوالیہ ہو چکی ہیں اور آنے والے دنوں میں مزید کے دیوالیہ ہونے کا خدشہ ہے، کیونکہ ہول سیل میں مہنگی گیس خریدنے کے بعد وہ صارفین کو وعدے کے مطابق پرانی قیمت پر گیس کی فراہمی سے قاصر ہیں۔ تازہ سروے کے مطابق گزشتہ سال اگست کے بعد یہ پہلی بار ہوا ہے کہ اشیاء ضروریہ کی قیمتیں اس حد تک بڑھ چکی ہیں۔ بریگزٹ کی وجہ سے برطانیہ میں ٹرک ڈرائیورز کی کمی پیدا ہوئی، جس کی وجہ سے خوراک کی سپلائی چین بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ قیمتوں میں اضافے کی یہ بھی ایک بڑی وجہ قرار دی جا رہی ہے۔ برطانیہ میں اب گیس کے بعد خوراک کی قلت کا بھی خدشہ پیدا ہو چکا ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق پچھلے ہفتے بینک آف انگلینڈ نے اعلان کیا تھا کہ شرح سود میں اضافہ نہیں کیا جائے گا، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ اگر افراط زر کی شرح 5% کے قریب پہنچ گئی تو پھر شرح سود میں بھی اضافہ لازمی ہو سکتا ہے، جس سے مہنگائی کا سونامی آئے گا۔ غلام حسین وان، بیورو چیف، 92 نیوز UK۔ عالمی سرچ انجن گوگل کو بڑا دھچکا۔ یورپ کی دوسری بڑی عدالت نے $2.8 بلین جرمانے کے خلاف اس کی اپیل مسترد کر دی۔ یورپی یونین نے صارفین اور یورپی کاروباری اداروں کے اعتماد کو ٹھیس پہنچانے پر گوگل پر جرمانہ عائد کیا تھا۔ گوگل پر مخصوص کاروباری اداروں کو فوائد پہنچانے کا الزام بھی عائد کیا گیا تھا۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں بیورو چیف 92 نیوز UK غلام حسین آوان کی یہ رپورٹ۔ بھاری جرمانے کی سزا کے خلاف یورپ کی دوسری بڑی عدالت کا رخ کرنے والے گوگل کو بڑا دھچکا۔ عدالت نے اس پر لگائے گئے الزامات کو درست قرار دیتے ہوئے اس پر عائد کیے گئے $2.8 بلین کے جرمانے کو برقرار رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ گوگل نے یورپی یونین کی جانب سے عائد کردہ اس جرمانے کو یورپ کی دوسری بڑی عدالت میں چیلنج کیا تھا، جسے عدالت نے مسترد کر دیا ہے۔ یورپی یونین کے مسابقتی کمیشن کے سربراہ مارگریٹ ویسٹگر نے گوگل پر یہ جرمانہ اس وقت عائد کیا جب تحقیقات کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ گوگل نے 2017 میں اپنی پسندیدہ کمپنیوں کو اشیاء کی قیمتوں کے حوالے سے مخصوص ڈیٹا فراہم کیا۔ اس ڈیٹا میں حریف کمپنیوں کی اشیاء کی قیمتوں کا تقابل اور دیگر ضروری معلومات شامل تھی، جن سے گوگل کے منظور نظر کمپنیوں کو بے پناہ فوائد حاصل ہوئے۔ دنیا کے مقبول ترین سرچ انجن کے اس اقدام پر یورپی یونین کے مسابقتی کمیشن نے نوٹس لیا اور یورپ کے چھوٹے کاروباری اداروں کے لیے نقصان دہ قرار دیتے ہوئے گوگل پر بھاری جرمانہ عائد کیا۔ یورپی یونین میں گوگل کو اس وقت مختلف مقدمات کا سامنا ہے اور گزشتہ ایک دہائی میں اب تک $8.25 بلین جرمانے کی سزا بھگت چکا ہے۔ یورپی یونین مسابقتی چیف کے مطابق کچھ اس طرح کی تحقیقات ایمیزون، ایپل اور فیس بک کے حوالے سے بھی جاری ہیں۔ گوگل کو برطانیہ میں بھی شہریوں کی ذاتی معلومات جمع کرنے کے ایک مقدمے کا سامنا ہے، جہاں اس کے خلاف فیصلہ آیا تو اسے $3.2 بلین جرمانہ ہو سکتا ہے۔ میڈیا کے مطابق اس فیصلے کے حوالے سے برطانیہ کی سب سے بڑی عدالت نے گوگل کو اپیل کا حق بھی دے دیا ہے، تاہم کیس جاری ہے اور سب اس کیس کے فیصلے کے منتظر ہیں۔ غلام حسین وان، بیورو چیف، 92 نیوز UK۔ پاکستان سرمایہ کاری کے لیے بہترین سرزمین ہے، سیاحت میں اس کا کوئی ثانی نہیں۔ پنجاب سیاحت میں بیرونی سرمایہ کاری کے لیے سرمایہ کاروں کی توجہ کا مرکز بن چکا ہے۔ پنجاب لینڈ آف اپرچونٹیز کے نام سے دبئی میں ایک شاندار کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں سیکریٹری ٹورزم پنجاب مشتاق احمد، ایڈوائزر ٹو CM پنجاب ٹورزم ڈپارٹمنٹ آصف محمود نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کا مزید احوال سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب لینڈ آف اپرچونٹیز کے عنوان سے دبئی میں ایک اہم ترین سرمایہ کاری کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں پنجاب ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں ورلڈ ریکارڈ ہولڈر، معروف عرب کاروباری شخصیت ہز ایکسیلنسی سہیل الزرونی، دبئی اکانومی ڈپارٹمنٹ کے سینئر عہدیدار ولید عبد المالک، ڈیپٹی کونسل جنرل پاکستان گیان چند، پاکستان بزنس کونسل کے عہدیداروں محمد اقبال داؤد، شبیر عبد المجید مغل اور میاں عمر ابراہیم سمیت دیگر نے خصوصی طور پر شرکت کی اور پنجاب حکومت کی جانب سے سیاحت
صنعت کے فروغ کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو سراہا۔ سیکریٹری ٹورزم پنجاب مشتاق احمد کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ اس کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ ہم پاکستانی بزنس کمیونٹی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو یہ بتائیں کہ پنجاب سیاحت میں سرمایہ کاری کے حوالے سے کتنا بہترین علاقہ ہے۔ آج کی انویسٹمنٹ کانفرنس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم یہاں پہ جو پاکستانی بزنس مین ہیں ان کو اور باقی دوسرے فارنرز ہیں ان کو یہ بتائیں کہ پنجاب میں پوٹینشیل ٹورزم کا کتنا زیادہ ہے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ نیچر ٹورزم ہے، پہاڑ ہیں، دریا ہیں یا نہریں ہیں، بلکہ وہاں پہ ایک ڈائیورس قسم کا پوٹینشل ہے۔ ایڈوائزر ٹو سی ایم پنجاب ٹورزم ڈپارٹمنٹ آصف محمود کا کہنا تھا کہ ایکسپو 2020 میں پاکستان کا مثبت امیج پیش کیا جا رہا ہے۔ دبئی حکومت کے تعاون کے شکر گزار ہیں۔ پنجاب کی ان سائٹس کی کہ جو ماضی کے اندر اگنورڈ رہے، جہاں پہ پوٹینشیل ہونے کے باوجود وہاں پہ ہم اس طرح سے ماڈل وہ ڈیولپ نہیں کر پائے جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہم امید کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو گورنمنٹ ہے وہ انشاءاللہ چیزوں کو ریگولیٹ کرے گی اور پرائیویٹ سیکٹر کی مدد سے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر پنجاب ٹورزم ڈپارٹمنٹ کارپوریشن محمد تنویر کا کہنا تھا کہ اس کانفرنس میں وزیر اعظم کے ویژن کو پروموٹ کرنا تھا تاکہ پاکستان کی سیاحت کو فروغ دیا جا سکے اور دنیا کو پیغام دیا جائے کہ پاکستان بہت ہی خوبصورت اور پرامن ملک ہے۔ آج کی جو کانفرنس تھی اس کا بنیادی مقصد پرائم منسٹر کا وہ ویژن ہے کہ ہائی اینڈ ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے اکارڈنگ ٹو اس ڈائریکشن، اور یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے پاکستان میں کہ ایک ٹورزم پالیسی بنی ہے اور اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر کو کس طرح انگیج کرنا ہے ٹورزم سیکٹر میں انویسٹمنٹ کے لیے۔ دس از فرسٹ ٹائم ہیپن ان پاکستان۔ پاکستانی بزنس کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات اور عرب کاروباری حضرات کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان ایک سیاحتی ملک ہے جہاں ہر سال لاکھوں سیاح آتے ہیں۔ پنجاب سمیت پورے پاکستان میں ٹورزم انڈسٹری میں سرمایہ کاری کے بے شمار مواقع موجود ہیں۔ تقریب کے آخر میں پاکستانی اور عرب سرمایہ کاروں کو شیلڈز بھی پیش کی گئیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں پاکستانی کونسلیٹ جنرل کی جانب سے یوم اقبال پر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں کونسل جنرل عبدالحمید نے شرکت کی۔ کونسل جنرل عبدالحمید کا کہنا تھا کہ اقبال کی تعلیمات کو انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کونسلیٹ جنرل آف پاکستان ٹورنٹو نے انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کے تعاون سے یوم اقبال 2021 کی مناسبت سے فکر اقبال اور دور جدید کے عنوان سے ایک بین الاقوامی آن لائن کانفرنس کا انعقاد کیا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کونسل جنرل کا کہنا تھا کہ اقبال کی تعلیمات کو انتہائی قوم پرستی، نسل پرستی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے جس نے جدید دنیا کو دوچار کر رکھا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کو فائنل میچ بڑی اسکرین پر دکھانے کے لیے پاکستان کلچر اینڈ بہبود ایسوسی ایشن فرینکفرٹ کی جانب سے شادی ہال میں انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ کونسلر جنرل زاہد حسین اور مینیجر نیشنل بینک عارف وقاص اس میگا ایونٹ کے ہوں گے مہمان خصوصی۔ سید ثقلین شاہ نقوی آرگنائزر پاکستان کلچر اینڈ بہبود ایسوسی ایشن نے نمائندہ 92 نیوز اصغر مرزا سے گفتگو کرتے ہوئے اس خصوصی ایونٹ کے بارے میں مزید تفصیلات بتاتے ہوئے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ یہ ہم جو پروگرام کر رہے ہیں، یہ T20 جو فائنل ہو رہا ہے ورلڈ کپ فائنل میں الحمدللہ ہمیں امید ہے تو ہماری ٹیم جو ہے وہ فائنل میں پہنچ جائے گی۔ تو 14 تاریخ کو ہم شادی ہال ایک بک کرایا ہے، وہاں پہ تقریباً 400-450 بندے کا انتظام کیا ہے۔ وہاں پہ یہاں کے جو جرمن ٹیمیں ہیں 10-12 کلب ہیں ان کو دعوت دی ہے اور دعوت عام دی ہوئی ہے۔ تقریباً پوری جرمنی میں جتنی بھی فارائنیں ہیں، جتنی بھی سوسائٹیاں ان کو دعوت دی ہے۔ یہ ہم نے جو سوسائٹی بنائی ہے ڈچے پاکستان کلٹور، یہ اسی کام کے لیے بنی ہوئی ہے کہ یہ ویلفیئر کام کرتے ہیں، کمیٹی کے لوگوں کو اکٹھا کیا جائے، مل بیٹھ کے بیٹھے، پیار محبت بڑھے۔ تو اس میں دوسرا بھی کام کرتے ہیں، لوگوں کو پتہ ہے کوئی اگر ہمارا ممبر فوت ہو جاتا ہے تو اس کا بھی سارا انتظام کرتے ہیں۔ الحمدللہ اس وقت تقریباً ہماری سوسائٹی کے 820 ممبر بن چکے ہیں، تو جرمنی میں سب سے بڑی سوسائٹی ہے۔ تو یہ پروگرام خوشی کا دن ہوگا ہمارے لیے۔ اللہ کرے سب بھائی دعا کریں کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ فائنل میں پہنچ جائے اور ہم کپ جیتے۔ پھر یہاں پہ جشن منائیں گے شادی ہال میں، وہاں کھانے کا انتظام کیا ہوا ہے، تقریباً ریفریشمنٹ کا سارا انتظام کیا ہوا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔